बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये हैं हमाद हसन साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। पाकिस्तान टेलीविजन सरकारी टीवी पर भी बतौर तज्जियाकार आते हैं और इसके अलावा पाकिस्तान के सभी न्यूज़ चैनल्स पर इनको बुलाया जाता है। इन्होंने बाकायदा फील्ड मार्शल आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर साहब से अपील की है और उनको बाकायदा मुखातिब करते हुए कहा है, फील्ड मार्शल साहब खुदारा इस झांसे में न आए बल्कि इस आदि दरबारी को बुलाने वाले की क्लास भी लें। अब ये बात उन्होंने हाफिज ताहिर अशरफी के बारे में कही है, जो कि चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हैं। अभी हाल ही में जो तकरीब हुई जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ थे, इसके अलावा फील्ड मार्शल आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर साहब थे। वहाँ पर उलमा से दोनों शख्सियात ने, शहबाज शरीफ ने भी और जनरल आसिम मुनीर साहब ने खिताब किया था और उसके बाद वहाँ पर कुछ उलमा ने भी खिताब किया। उसमें उन्होंने पूरी तरह से सपोर्ट का इजहार किया, पाक फ़ौज के साथ अपनी सपोर्ट का इजहार किया और कहा कि कोई भी फ़ौज के खिलाफ बयान देगा हम उसके साथ नहीं खड़े हो सकते और बड़ा गलत है, और इस तरह उस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया। लेकिन क्या बात है कि हमाद हसन साहब ये कह रहे हैं, मैं आपको बता भी रहा हूँ कि सरकारी टीवी पर भी आते हैं और ज़ाहिर है कि हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर या इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री या अताअत तारनों की मर्ज़ी के बगैर तो कोई भी सरकारी टीवी पर बतौर तज्जियाकार नहीं आ सकता। तो बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हैं हमाद हसन साहब। इसी बात से अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो खुलकर हाफिज ताहिर अशरफी साहब को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, उनकी बात को, और कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल साहब खुदारा इस झांसे में ना आए बल्कि इस आदि दरबारी को बुलाने वाले की क्लास भी लें। ऐसा क्या कह दिया है हाफिज ताहिर अशरफी साहब ने, वो मैं आपको सुनवाना चाह रहा हूँ। अच्छा, इन्होंने कहा है कि हाफिज ताहिर अशरफी साहब कह रहे हैं फील्ड मार्शल को कि हम आपके हाथ पर बैत करते हैं, इस वतन के लिए आपके हाथ पर बैत करते हैं। और उनकी मुकम्मल बात मैं आपको सुनाता हूं और उसके बाद फिर बताऊंगा कि यही हाफिज ताहिर अशरफी साहब हर काबीना में या हर हुकूमत में नजर आते हैं। और इन्होंने जब खान साहब वज़ीर आज़म थे उस वक्त उनके बारे में किस तरह की जज्बाती तकरीर की थी और कहा था कि इससे बड़ा लीडर उम्मत मुस्लिमा का नहीं, और इसने जो कर दिया है इसके बारे में आप कैसे खदशात का इज़हार कर सकते हैं, इस पर इल्ज़ाम जो लगाए वो तो ये है वो तो वो है, वो भी मैं आपको सुनवाऊंगा। जिस वजह से इनको ये कह रहे हैं जी दरबारी है नहीं, हर एक के साथ हो जाता है। तो हाफिज ताहिर अशरफी साहब ने कहा क्या है कि फील्ड मार्शल को कि जी हम आपके हाथ पर बैत करते हैं और 30 लाख हमारे मदारिस के तलबा भी, हम उलमा भी, जितने लोग यहाँ पर हैं सब हम आपकी बैत करते हैं। जरा सुनिए। इस वतन के लिए आपके हाथ में हम बैत करते हैं, जैसा कि मई में हमने कहा था कि 30 लाख मदारस के तालिब इल्म आपके एक हुक्म के मुंतज़िर हैं। ये अइम्मा, ये खुतबा, हमें इससे परवाह नहीं है क्योंकि हम इस पे यकीन रखते हैं कि फना फिल्लाह की तह में बका का राज मुज़मिर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जीना नहीं आता। पाकिस्तान के खिलाफ मई के बाद तेजी क्यों आती है? इसलिए तेजी आती है कि आपने वो कर दिया जिससे दुनिया परेशान है। ये अल्लाह की मदद से और इस कौम और फौज के इत्तेहाद से हुआ। इंशाअल्लाह ये मेहराब और मिंबर कल भी आपके साथ था, आज भी आपके साथ है, आइंदा भी आपके साथ होगा। ये बहुत सारे अरब ममालिक की पहन के ला रहे हैं, आप जुनूदुल हरमैन शरीफ पहन के ला रहे हैं। ये जो इनकी गुफ्तगू है और इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको अल्लामा राग़िब नईमी साहब भी नज़र आ रहे होंगे, और जो कि इस वक्त इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन हैं, वो उनके चेयरमैनशिप में मज़ीद एक्सटेंशन हुई है। अच्छा, ये तो अब बात हो गई। उन्होंने कहा जी हम आपके हाथ पर बैत करते हैं, वतन के लिए आपके हाथ पर बैत करते हैं, मदारिस के 30 लाख तलबा आपके एक हुक्म के मुंतज़िर है। तो ये बात उन्होंने की। अब यही ताहिर अशरफी साहब माजी में खान साहब के बारे में क्या कहते थे? इमरान खान एक सच्चा आशिक़ रसूल है, जो भी इमरान खान पर तनकीद करे या उसके बारे में खिलाफ बात करे, उस पर इन्होंने शदीद तनकीद की थी कि खान के खिलाफ कोई बात ना करे। ये भी मैं आपको सुनवाता हूं कि इन्होंने क्या कहा था उस वक्त। हम आपके साथ हैं, मैं हमेशा कहता हूं, आज फिर कहना चाहता हूं, खुशामद क्या कर रही, बुढ़ापे में आ गए। मैं उस इमरान खान को जानता हूं, उलमा मेरे पास एक गवाही है। कहते बुढ़ापे में आ गए, खुशामद अब क्या कर रही, तो इमरान खान की मैं गवाही देता हूं। ये सुनिए। आपके सामने देना चाहता हूं, 27 की रात थी, बैतुल्लाह का जवाब था, तहज्जुद का वक्त था, मैं और हज़रत पीर साहब मौजूद थे जब बैतुल्लाह के जवाब में इमरान खान ने अपनी तकरीर उठा के साइड पे रखी जो वज़ारत खारजा में लिख कर दी थी। शक्ति खारजा परेशान था कि हमने तो ज़ाब्ते और जो भी सारे डाल के दिए, ये क्या करने लगा है। इमरान खान का पहला जुमला ये था कि मेरी जिंदगी की ख्वाहिश थी, जनाब सदर साहब
چونکہ ہم آئینی گواہ ہیں. یہ عمران خان کا جملہ تھا کہ میری زندگی کی خواہش تھی کہ کبھی میں تم 57 سربراہوں سے مخاطب ہوں. اسلامی دنیا کے 57 سربراہ بیٹھے تھے. کہا میری خواہش تھی میں کبھی تم سے مخاطب ہو جاؤں اور تم سے ایک گزارش کروں, ایک عرض کروں, ایک التجا کروں کہ آؤ آقا کی ناموس کے لیے عالمی سطح پر قانون سازی کروائیں. اقوام متحدہ کے اندر, OIC کے اندر. کیا وہ عمران خان کسی گستاخ رسول, کسی قادیانی نواز کا حامی ہو سکتا ہے؟ اور میرے عزیزو, ہم بھی بال سفید ہو گئے. جو اقوام متحدہ میں رکیا آیا ہے اس کے بعد کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. اس نے اقوام متحدہ میں جو تقریر کی اس کی تعریف کر رہے ہیں. کے ماننے والے ہیں جو ایک اب اس میں اس وقت وفاقی وزیر ہوتے تھے مذہبی امور کے نور اللہ قادری صاحب, وہ بھی اس تقریب میں بیٹھے ہیں اور انہوں نے عمران خان کی بڑی تعریف کی. رکھتا ہے اپنی جان کو قربان کر سکتے ہیں, اپنے کشمیری بھائیوں کو چھوڑ نہیں سکتے. اس کے بعد صدر اس وقت تھے. اس کے بعد میں آخری بات کیا کہ ختم کرنا چاہتا ہوں. گالیاں دینا, تہمتیں لگانا, افواہیں پھیلانا, بدزبانی کرنا, یہ منافقوں اور ابو جہل کے ماننے والوں کا کام. یہ سن لیا آپ نے, یہ اس وقت ان کے بیانات تھے. اس وجہ سے غالباً یہ حماد حسن صاحب سینئر جرنلسٹ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ کس طرح کی بات کر رہے ہیں اور کیا ان سے بچ کے رہے ہیں اور اس طرح کی بات. تو اس پر بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ کس طرح یہ کرتے ہیں. اچھا, دیگر علماء جن میں جمعیت اہل حدیث کے بعد شیعہ علماء کونسل نے بھی فوج کے خلاف بولنے والوں پر تنقید کی, اور میں میڈیا پر آ کر میرے پیارے ملک کے خلاف, ہماری پاک فوج کے خلاف, ہمارے سرحد کے محافظوں کے خلاف آواز اٹھانے والوں کی باقاعدہ مذمت کرتا ہوں. علامہ شبیر حسن میسمی صاحب, اس طرح دیگر علماء نے بھی کہا. لیکن باقی تو اور بات رہ گئی, لیکن حافظ طاہر شفیع صاحب پر خاص تنقید ہو رہی ہے کہ وہ کس طرح کی باتیں کر رہے تھے, کیا یہ باتیں بیعت والی اور اس طرح کی چیزیں, اس پر انہوں نے کہا. پھر اس طرح دیگر صحافی کہہ رہے ہیں جی 27 رمضان کی رات تھی, تہجد کے وقت تھا, میں نے کیا دیکھا خان کے بارے میں, ان کی تقریر کے بارے میں, وہ سب انہوں نے بتانا شروع کر دیا. اچھا, اس حوالے سے جی اب چونکہ بڑی بات ہو رہی ہے کہ اب اور زیادہ مسائل ہونے والے ہیں خان کے لیے اور تحریک انصاف کے لیے, تو بہت سی باتیں ہو رہی ہیں. اس میں اب خان صاحب کی سابق اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ صاحبہ, انہوں نے ایلون مسک کو ٹیگ کرتے ہوئے ٹویٹ کیا ہے, ایکس پر پوسٹ کیا ہے, A personal plea to Elon Musk. My 2 sons have not been allowed to see or speak to their father Imran Khan, who has been held unlawfully, according to the UN, for 22 months of solitary confinement. X is the only place left where we can still tell the world he is a political prisoner without basic human rights. Yet every time I post about him, the reach inside Pakistan and often globally is throttled to almost zero. You promised free speech, not speech, but no one hears it. Please fix the visibility filtering on my account so we can get the message out. ماریو نوفل, انہوں نے ایک صحافی کو بھی اٹیک کیا, اور ایلون مسک جو ایکس کا مالک ہے اس کو بھی اٹیک کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں جب بھی اپنے 2 بیٹوں کے والد عمران خان جو سابق وزیر اعظم ہے اس کے بارے میں کچھ کہتی ہوں کہ اس کے ساتھ بڑی ناانصافی ہو رہی ہے, تو میری ریچ کم کر دی جاتی ہے اور پیغام اتنا نہیں پھیلتا. تو اس کا کیا فائدہ؟ پھر فری اسپیچ ہے لیکن لوگ تک پہنچ نہیں رہی. آپ تو کہتے تھے کہ ہر ایک کو حق حاصل ہے, میرا پلیٹ فارم اس لیے ہے. تو اس کو مزید دیکھیں, اب حکومت کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم اس پلیٹ فارم کو ہی بند کر دیں گے کیونکہ ہماری سن نہیں رہا. تو دوسری طرف سے وہ کہہ رہی ہیں, شکایت کر رہی ہیں کہ جی اس پر اس طرح پیغام پھیل نہیں رہا. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کا ایلون مسک جواب دیتے نہیں دیتے, کیونکہ اس پر بہت زیادہ لوگ اب بات کرنے لگ گئے ہیں اور اس پیغام کو پھیلا رہے ہیں. اس کے علاوہ آئینی عدالت بھی بن گئی جی, اور کہا گیا کہ سپریم کورٹ میں بڑا انصاف ہوگا, بڑا کچھ ہوگا. لیکن ہوا کیا ہے, خبر ہی آئی سپریم کورٹ میں انصاف کا منتظر دم توڑ گیا. اپنے گھر کی تعمیر کا مقدمہ لڑنے والا پنڈی کا رہائشی عابد حسین سماعت ملتوی ہونے پر دل کا دورہ پڑنے سے عدالت کے دروازے پر ہی چل بسا. وہیں پر سپریم کورٹ میں ہی بیچارہ دنیا سے چلا گیا, مر گیا. مقدمہ 22 جولائی 2024 کو دائر ہوا, پہلی سماعت 11 نومبر 2025 کو ہوئی. آج بھی سماعت ملتوی کر دی گئی. افسوسناک. نادر بلوچ صحافی یہ بات کوٹ کر رہے ہیں, باقی صحافی اس بارے میں رپورٹ کر رہے ہیں. یہ ہوا ہے جی, لوگ سپریم کورٹ کے دروازے پر مر رہے ہیں انصاف کے لیے. یہ اس ملک میں ہو رہا ہے. یہاں پتہ نہیں کتنے عرصے کے بعد وہ پہنچا ہوگا, نچلی عدالتوں سے کیا کیا ہوا ہوگا, لیکن یہاں آئینی عدالت بنا دی گئی ہے. نیچے جتنی عدالتیں ہیں ان کا بے شک بیڑا غرق رہے. ہمیں تو آئینی عدالت چاہیے تھی, اپنا ہم نے کام سیدھا کرنا تھا, وہ ہو گیا. باقی اب کیا کرنا ہے کچھ. IMF کے حوالے سے سن لیجئے, ہائی لیونگ کاسٹ, ویک گروتھ اینڈ انیکوالٹی میں فیول سوشل انریسٹ ان پاکستان. IMF کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں سماجی عدم استحکام اس حد تک ہو سکتا ہے کہ یہاں پر انریسٹ کریٹ ہو سکتا ہے, حالات بڑے خوفناک اور خطرناک ہو سکتے ہیں. یہ جناب IMF کی رپورٹ کہہ رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مگر یہ اب انٹرنیشنلی جب یہ کہا جا رہا ہے, IMF یہ کہہ رہا ہے کہ اتنا یہاں پر برا حال ہو گیا ہے, اتنی عدم مساوات ہو گئی ہے, اور زندگی گزارنے کے لیے جو قیمت آپ نے ادا کرنی ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے. انیکوالٹی بہت زیادہ ہو گئی ہے, امیر امیر تر ہوتا چلا جا رہا ہے, غریب غریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے, اور اس کی وجہ سے
یہ ایک سماجی ہنگام پیدا ہو سکتا ہے، سوشل انریسٹ پاکستان میں ہو سکتا ہے، اس کا خطرہ ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔